क्या इसराइल ईरान पर हमला कर सकता है? ऐसे किसी हमले की सूरत में क्या पॉसिबल वार सिनेरियोज हो सकते हैं? इसराइली मिसएडवेंचर क्या तीसरी आलमी जंग का भी सबब बन सकता है? लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस। मैं हूं आपका होस्ट असदुल्ला चीमा। किसी भी जंग का आगाज तो हमलावर फरीक के कंट्रोल में होता है, लेकिन जब जंग शुरू हो जाए तो वो जंग किस कदर फैल जाएगी और उसका नतीजा क्या होगा, ये किसी एक फरीक के कंट्रोल में नहीं रहता। यानी जंग को आगाज़ करने से पहले प्रिवेंट करना बहुत आसान है, लेकिन जब जंग शुरू हो जाए तो उसे रोकना बदरजहा मुश्किल हो जाता है। इसराइल और ईरान का मामला भी कुछ ऐसे ही है। यानी अगर इसराइल ईरानियन न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पर प्रोवोकेटिव अटैक के ज़रिए ईरान पर जंग मुसल्लत करता है, तो ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर की रीसेंट पॉलिसी स्टेटमेंट के मुताबिक इसे एक्ट ऑफ वार के तौर पर कंसिडर किया जाएगा और ईरान इसे सिर्फ इसराइल की कार्रवाई नहीं तस्वर करेगा, बल्कि अमेरिका को भी क्राइम पार्टनर के तौर पर देखेगा और जितने भी खत्ते में यूएस एयर बेसिस मौजूद हैं उनको लेजिटिमेट टारगेट्स के तौर पर हिट किया जाएगा। ये महज एक रवायती बयान नहीं है, बल्कि ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरागची का ये बयान ईरानियन डिटरेंस पॉलिसी में एक तब्दीली को इंडिकेट कर रहा है। यानी पहले ईरानियन डिप्लोमेट्स ये कहते रहे हैं कि जो भी यूएस एयर बेस ईरान पर हमले में मुलव्वस होगी वो लेजिटिमेट टारगेट होगी, लेकिन अब इस बयान के बाद किसी भी इसराइली हमले की सूरत में तमाम रीजनल यूएस एयर बेसिस को टारगेट किया जा सकता है और यूएस को उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। और इस काउंटर ऑफेंसिव के बाद एक ऑल आउट वार को रोकना तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। यहाँ मैं आपके सामने एक सवाल रखूँगा और चाहूँगा कि कमेंट सेक्शन में आप इसका ज़रूर जवाब भी तहरीर करें। सवाल ये है कि इसराइल जैसा एक छोटा सा मुल्क आखिर किस तरह अमेरिका, जो कि सो कॉल्ड सुपर पावर है, को इस कदर इन्फ्लुएंस करती है कि इसराइल की जंग दरअसल अमेरिका के लिए जंग बन जाती है और दूसरी जानिब इसराइल यूएस प्रेसिडेंट्स की पॉलिसीज़ को भी खातर में नहीं लाता है। अगर इसराइल ईरान की तमाम न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को तबाह करना चाहता है तो इसराइल के पास इस अटैक को प्लान करने के लिए कोई ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, क्योंकि ईरान ने अपनी तमाम तर न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को कई सालों की मेहनत के साथ डीप अंडरग्राउंड रीइंफोर्स्ड कंक्रीट से बनी हुई बिल्डिंग्स में मुंतकिल कर दिया था और उसकी वजह भी यही थी कि ऐसे किसी रवायती हमले की सूरत में इन फैसिलिटीज़ को महफूज रखा जा सके। इनमें से अक्सर फैसिलिटीज़ मसलन फोर्दो और नेतन्स फ्यूल इनरिचमेंट फैसिलिटीज़ 80 से 100 मीटर ज़ेर ज़मीन हैं और इस वजह से कोई भी रवायती हथियार इन फैसिलिटीज़ को तबाह नहीं कर सकता है और इसराइल के पास कोई ऐसा टेस्टेड वेपन मौजूद नहीं है कि जो इन फैसिलिटीज़ को इतना डीप डाउन जाके तबाह कर सके। क्योंकि इसराइल के पास जो मोस्ट पावरफुल बंकर बस्टर बॉम्ब्स मौजूद हैं वो यूएस साख्ता हैं और जीबीयू फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी इनकी मैक्सिमम कंक्रीट पेनिट्रेशन 6 मीटर्स तक है और जबकि अगर मट्टी नरम हो तो ये 50 मीटर्स तक पेनिट्रेट कर सकते हैं। अलबत्ता जब मल्टीपल बॉम्ब्स को किसी एक ही टारगेट पर मार्क करके गिराया जाता है तो ये पेनिट्रेशन की जो रेंज है ये मल्टीपल टाइम्स बढ़ जाती है, यानी कई गुना भी बढ़ सकती है अगर सही तरीके से इन्हें इस्तेमाल किया जाए। और ये इस्तेमाल जब हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर पर हमला किया गया सैयद हसन नसरुल्लाह को असैसिनेट करने के लिए, तो 4 बिल्डिंग्स पर 80 के करीब ऐसे बॉम्ब्स का इस्तेमाल किया गया था। लेकिन इन वेपन्स के ज़रिए से कामयाब स्ट्राइक करने में बहुत सारे मसाइल दरपेश हैं, जिनमें से एक ये है कि ये न्यूक्लियर साइट्स दरअसल पथरीली चट्टानों के नीचे मौजूद हैं और तह दर तह रीइंफोर्स्ड कंक्रीट का इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से इन्हें कामयाबी के साथ तबाह करना इन वेपन्स के साथ बहुत मुश्किल टास्क है। और दूसरा ये कि इसराइल को एग्जैक्टली इन फैसिलिटीज़ को तबाह करने के लिए स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस भी दरकार होगी, सो दैट कि इन ज़ेर ज़मीन ईरानियन न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ में कौन सा सेंसिटिव पार्ट किस एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट पर है, ये जाने बगैर इन्हें स्ट्राइक्स को कामयाब नहीं किया जा सकता। तीसरा मसला स्ट्रॉन्ग ईरानियन एयर डिफेंस सिस्टम है। अगर आप गुज़िश्ता बरस 2024 में इसराइल की जानिब से ईरान पर की गई एयर स्ट्राइक्स को रिकॉल करें तो कोई भी इसराइली एयरक्राफ्ट ईरानियन एयर स्पेस में इंटर नहीं हुआ था, बल्कि ईरानियन एयर डिफेंस सिस्टम्स की रेंज से बाहर रहते हुए लॉन्ग रेंज वेपन्स के ज़रिए से इस अटैक को किया गया था ताकि कोई भी इसराइली जेट ख़तरे में न डाला जाए। इसराइल इस दफ़ा ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि ये जो तमाम बंकर बस्टर बॉम्ब्स इसराइल के पास मौजूद हैं इनकी रेंजेस महज चंद किलोमीटर हैं, इसलिए इसराइल को बहर सूरत ईरानी एयर स्पेस के अंदर इंटर होना होगा, ईरानी एयर डिफेंस सिस्टम्स को फेस करना होगा और उसके बाद इन न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को हिट करके फिर रिटर्न बैक भी करना होगा। और चौथा मसला ये है कि ये ईरानियन न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ ऑल अक्रॉस ईरान में फैली हुई हैं, इसलिए इन्हें कामयाबी के साथ हिट करने और मुकम्मल तौर पर तबाह करने के इसराइल के पास बहुत कम चांसेस ही हैं।
لیکن اگر یو ایس اس اٹیک کو پلان کرتا ہے تو اس کی کامیابی کے چانسز کئی گنا بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ یو ایس کے پاس GBU-57 بنکر بسٹر بامبس موجود ہیں کہ جن کی پینیٹریشن رینج 60 میٹرز تک ہے، اور اس ایک بامب کا وزن 14,000 کلو گرامز ہے۔ لیکن یہ بامبز بیٹل ٹیسٹڈ نہیں ہیں، اور یہ بھی ان نون ہے کہ پہاڑی سخت چٹیل زمینوں پر یہ کس حد تک پینیٹریٹ کر کے ڈیمیج کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ لیکن بہرحال یہ اسرائیلی جو بنکر بسٹر بامبز ہیں ان سے بدرجہ بہتر ہیں، اور ان کا وزن بھی بہت زیادہ ہے، اس لیے صرف یو ایس اسٹریٹجک بامبر B-2 ہی ان میزلز کو کیری کر سکتا ہے۔ اور شاید ایسے ہی کسی اٹیک کے لیے یا ایران کو نیگوسیشن ٹیبل پر تھوڑا پش کرنے کے لیے 6 BT بامبرز کو ڈیاگا گورسیا کی ایئر بیس پر پہنچایا گیا ہے۔ ڈیاگا گورسیا کی ایئر بیس کو چوز کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ عرب ممالک دراصل ایسے کسی بھی اٹیک کے لیے اپنی سرزمین کو استعمال نہیں دینا ہونا چاہیں گے، جبکہ یہ ایئر بیس ایرانین بارڈر سے تقریباً 4000 کلومیٹرز اوے ہے۔ اور یہاں پر ان B-2 بامبرز کو اسٹیشن کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوگی کہ کسی بھی ایرانین پری ایمپٹیو یا کاؤنٹر سٹرائک کی صورت میں ان B-2 بامبرز کو محفوظ رکھا جا سکے، کیونکہ کوئی بھی ایرانین میزل 4000 کلومیٹرز کی رینج نہیں رکھتا، اس لیے ایران کے لیے 4000 کلومیٹرز اوے جا کر ڈیاگا گورسیا کو ہٹ کرنا تقریباً نیئرلی امپوسیبل ہے۔ لیکن اسرائیل یا امریکہ کی جانب سے ایسے کسی اٹیک کی صورت میں ایران کا کیا رسپانس ہوگا؟ یقیناً ایران ود مائٹ ریٹیلیٹ کرے گا، اور تاکہ طاقت کا توازن کو برقرار رکھ سکے۔ اور اب ہم ایران کے کاؤنٹر اوفینسو کے لیے کیا کیا آپشنز اویلیبل ہیں ان کو ڈسکس کریں گے۔ ماضی میں ایران نے اسرائیل کے خلاف آپریشن ٹرو پرومس 1 اور 2 اور ایرانین جنرل قاسم سلیمانی کی اسیسینیشن کے بعد عراق میں موجود عین الاسد بیس کو ٹارگٹ کرنے کے ذریعے سے اپنی میزل اور ڈرون کیپیبلٹی کو منوایا ہوا ہے۔ ایران ممکنہ طور پر پہلے حصے میں اسرائیل اور ریجنل یو ایس ایئر بیسز کو میزلز اور ڈرونز کے ذریعے سے ٹارگٹ کر سکتا ہے۔ اس ریجن میں کویت، بحرین، عراق، قطر اور UAE میں ایئر بیسز موجود ہیں، اور یہ تمام ایئر بیسز ایرانین بیلسٹک میزلز اور ڈرونز کی رینج میں بھی آتی ہیں، تو انہیں ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی ایئرکرافٹ کیریئر بھی اس خطے میں ڈپلائیڈ ہوگا تو وہ بھی ایران کے لیے ایک ٹارگٹ ہو سکتا ہے۔ یہاں پر یہ بھی واضح کرتا چلا ہوں کہ ایسی کسی کامیاب ایرانین کاؤنٹر سٹرائک کے نتیجے میں یو ایس ہیجمنی اور یو ایس کے سپر پاور سٹیٹس کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ دوسرے حصے میں ایران نیوکلیئر ڈیٹرنس قائم کرنے کے لیے نیوکلیئر ویپنز پر کام کو تیز کر سکتا ہے، کیونکہ ریسنٹلی ایرانین سپریم لیڈر سید علی خامنہئی کے قریبی رفقا نے اس بارے میں کچھ پالیسی چینج کا ذکر کیا ہے، یعنی ایران کسی بھی نیوکلیئر فیسلٹیز کو ٹارگٹ کرنے کو ایک نیوکلیئر اٹیک ہی کنسیڈر کرے گا، اور اسے ایگزسٹینشیل تھریٹ کے طور پر دیکھے گا، اور پھر نیوکلیئر ویپنز کو بھی تیار کیا جا سکتا ہے۔ تیسرے حصے میں ایران خطے میں موجود اپنی الائز اور پروکسیز کو انگیج کر سکتا ہے، یعنی لبنان میں موجود حزب اللہ، عراق میں موجود حشد شعبی، اور اسی طرح سے یمن میں موجود انصار اللہ ایران کے ٹرسٹڈ الائز ہیں، یعنی پروکسیز کہہ لیں۔ بہرحال یہ ایران کی اس جنگ کا حصہ بن سکتے ہیں اور ایک بڑا امپیکٹ بھی کریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وینزویلا کے ذریعے سے بھی ایران ایک بڑا سرپرائز دے سکتا ہے۔ وینزویلا ساؤتھ امریکہ میں لوکیٹڈ ہے، اور یہ ملک یو ایس ہیجمنی اور یو ایس کی سینکشنز کی وجہ سے ایران کے ساتھ الائڈ بھی ہے، اور یو ایس کے مخالف سینٹیمنٹس بھی بہت حد تک عوامی سطح پر موجود ہیں۔ ایران وینزویلا سے براہ راست یو ایس پر بھی اٹیک کر سکتا ہے، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ وینزویلا نے گزشتہ سالوں کے اندر بھی اپنی پریڈز میں ایرانی ساختہ اسلحے کی نمائش کی ہوئی ہے، یعنی ایرانی ساختہ ڈرونز اور میزلز وینزویلا میں بھی موجود ہیں۔ ایران کے پاس فورتھ کور پوٹینشیل یہ ہے کہ وہ اپنے جیوگرافک لوکیشن کو استعمال کرتے ہوئے اہم ترین میری ٹائم ٹریڈ روٹس کو بلاک کر سکتا ہے، مثلا اسٹریٹ آف ہارمز کو بلاک کیا جا سکتا ہے، کہ جہاں سے دنیا کا تقریباً 20% آئل اور 33% LNG گزرتی ہے، اور یمن کے ذریعے باب المندب اسٹریٹ کو بھی بلاک کیا جا سکتا ہے۔ اس اسٹریٹ سے 12% آف دا ٹوٹل گلوبل آئل اور 8% آف دا LNG گزرتی ہے، اور اس کے علاوہ ٹوٹل گلوبل میری ٹائم ٹریڈ کا 20% اسی اسٹریٹ میں سے گزرتا ہے۔ اگر ایران ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو یہ یو ایس کی جو اکنامک ڈومیننس کی ڈوبتی ہوئی کشتی میں آخری سوراخ بھی ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اس سے پوری دنیا کی اکانومی میں انریسٹ آ جائے گا،
آئل اینڈ گیس کی پرائسز اسکائی راکٹ کر جائیں گی، اور اس کا نتیجہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گلوبل اکانومی ریسیشن کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا ایران کے پاس یہ ایک ایسا ویپن ہے کہ جس کو اگر کارگر طریقے سے استعمال کیا گیا تو یہ یو ایس اور چائنا کے درمیان جو جیو اکنامک ڈومیننس کی ریس جاری ہے اس میں چائنا ایزیلی یو ایس کو سپرسیڈ کر جائے گا۔ اور دوسرا یہ کہ شفٹ آف پاور فرام ویسٹ ٹو ایسٹ کا پروسیس بھی بہت تیز ہو جائے گا۔ دیر از اسٹل اے اسٹرانگ پاسبلٹی کہ یہ جنگ دراصل ورلڈ وار 3 کے لیے ایک ٹریگر پوائنٹ کا کام کرے، کیونکہ شروع میں تو یو ایس اور اسرائیل کے ویسٹرن الائز اور ایران کے ایسٹرن الائز یعنی چائنا اور رشیا ان پرٹیکولر یہ نرم بیانات ہی دیں گے، یعنی کہ ڈپلومیٹک سطح پر کچھ بیانات کے ذریعے ہی سپورٹ کریں گے، لیکن بعد میں دیر از اے پاسبلٹی کہ یہ پارٹی ٹو دا کانفلکٹ بھی بن جائے۔ ایسا ہونا بعید النظر ہے، لیکن بہرحال جنگی جنونیت سے لبریز ان ظالم حکمرانوں کے ہوتے ہوئے یہ خطرہ کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور اسے لائک کیجئے، اپنی آراء کا کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجئے، اور ایسے ہی جیو پولیٹیکل ایشوز پر اپڈیٹڈ رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ تھینک یو سو مچ۔